احادیث کی طرف چلتے ہیں، حدیث نبوی ہے، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے مومن مسلمان بھائی سے 3 دن تک ناراض رہے۔ بہت پیاری حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان الہی ہے کہ اگر آپ کسی بھائی سے ناراض ہو، روٹ گئے ہو، تو فوراً اس کو منا لو، 2 دن گزرنے سے پہلے، 3 دن نہ ہی ہوں تو اچھا ہے، تو آپ اپنے پیاروں کو فوراً منا لو، کہیں دیر نہ ہو جائے۔ جتنی دوری پڑتی چلی جاتی ہے اتنی دیر ہوتی چلی جاتی ہے۔ آپ خود سوچیں کہ کوئی پیارا، کوئی خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، کوئی پیارا آپ سے روٹ جائے، اس دنیا سے رخصت ہو جائے، تو آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ 2 دن، 3 دن، 4 دن، 40 دن کے اندر اندر اس کو بھول جاتے ہیں، اس کی یاد آپ کے دل سے ختم ہو جاتی ہے۔ تو اسی طرح جتنی دوری پڑتی ہے اتنے ہی بھول جاتا ہے انسان، کوئی کہ پیارا اس سے ناراض تھا۔ تو غصے کو ختم کریں، غصے کو ختم کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی غصہ نہیں کیا تھا، تو آپ بھی غصے کو ختم کریں، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو آگے پہنچائیں، اور نیکی، جتنی بھی نیکی اللہ پاک آپ کو دیں گے، تو اس کی تو آپ کو کبھی کاؤنٹنگ ہی نہیں کر سکتے کہ آپ نے کتنا جو ہے عمل، چھوٹے سے عمل سے اتنا سارا اللہ سے جو ہے محبت، اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیثوں کو آگے پہنچا کے جو عزت حاصل کی ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثواب اس کا لکھا ہے، وہ تو آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ پاک کتنا عطا فرماتے ہیں۔ فرشتے، یہ ایک ایسا وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ فرشتے آ کر آپ کو خوشخبری سناتے ہیں، اور اس کے لیے صرف 3 بار یہ دعا پڑھنی پڑتی ہے۔ ہر دعا، ہر حاجت فوری قبول ہوتی ہے، ہر پریشانی فوری ختم ہوتی ہے۔ کیسی بھی مجبوری ہو، کیسی بھی تکلیف ہو، کیسی بھی پریشانی ہو، آپ یہ وظیفہ کریں، یقین مانیں، آسمان کے فرشتے آ کر آپ کی مدد کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی اس وظیفے کے بعد نا امیدی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، بسم اللہ شریف، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حروف کے اعداد جو ہیں 786 ہیں۔ جو شخص یا جو بہن بھائی اس اعداد کے مطابق 7 روز متواتر، یعنی 7 روز تک بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا، اپنے مقصد میں انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ مقصد چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، کیسی ہی پریشانی گھر میں ہو، کتنی مجبوری، کھانے کو روٹی نہ ہو، کچھ ایسا نہ ہو کہ آپ یہ وظیفہ کریں اور غیب سے آپ کو خزانے ملیں۔ آپ کے پاس غربت ہے، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ کے پاس دولت نہیں ہے، یقین مانے یہ کریں، رزق نہیں ہے، یہ وظیفہ کریں، پریشان ہیں، بیمار ہیں، تکلیف میں، یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی نا امید نہیں ہوں گے۔ آپ یہ وظیفہ ایک دفعہ کر کے کسی بھی وقت آپ یہ شروع کر سکتے ہیں، ایک دفعہ یہ وظیفہ زندگی میں ضرور کریں۔ اور اگر کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو بھی یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔